Assalamualaikum everyone, I hope you are all doing well. I welcome you all to STEM International और आज के दिन हम चैप्टर 9 ऑफ इंग्लिश 6 बुक जो है वो कंटिन्यू करने जा रहे हैं। इस चैप्टर 9 का नाम है आपका कैरियर गोल्स। और एक सवाल जो हम सब के दिमाग में होता है एट दिस पॉइंट टाइम इन लाइफ एंड दैट इज़ कि बड़े होकर क्या बनना है, उसके बारे में वी आर गोना लर्न अ लॉट ऑफ थिंग्स एज टू हाउ डू वी नो कि हमें कौन सा प्रोफेशन फॉलो करना है। ऑफ कोर्स देयर आर ड्रीम्स, ऑफ कोर्स देयर आर कन्विक्शंस, बट टू बी एबल टू अंडरस्टैंड कि किस चीज़ में हमें जो है वो स्पेस मिल सकती है, कौन सी चीज़ जो है वो हमें सक्सेसफुल एक लाइफ की तरफ लेके जा सकती है, दैट इज़ एवरीथिंग दैट इज़ रिक्वायर्ड ऑफ अ पर्सन टू बी फुली फंक्शनल। और आज हम वो देखने जा रहे हैं। Alright students, so what we see in the very first picture provided on page 85 इस चैप्टर के बिल्कुल beginning में what we see is that there is a small chip in the very mid और उसको the human hand is about to touch it। and एक और interesting बात जो हमें यहाँ पे नज़र आ रही है that is कि the chip और उसके ऊपर जो आप देख रहे हैं nodules बने हुए हैं और उस nodules में different lines भी आपको नज़र आ रही हैं। so this is all a connection और वो connection की shape अगर आप उस पर गौर दें तो इट इज़ इन द फॉर्म ऑफ ए ह्यूमन ब्रेन। और इससे हमें क्या पता चल रहा है कि बेसिकली नाउ द चिप्स या फिर जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है दैट आल्सो हैज़ द एबिलिटी टू थिंक ऑन इट्स ओन, तो उसको सोचने की सलाहियत दी गई है। एंड दिस इज़ अगेन ऑब्वियसली ड्यू टू द ह्यूमन एडवांसमेंट, क्योंकि हमने मशीन लर्निंग या फिर लैंग्वेज लर्निंग जो मॉडल्स हैं उसके थ्रू AI को जो है वो बना लिया है, या फिर जो आपकी टेक्नोलॉजी थी उसको ये सलाहियत दे दी है कि दे कैन और इट कैन थिंक ऑन इट्स ओन। सो व्हाट वी सी इज़ कि देयर इज़ एन इमर्जिंग एंड इंक्रीजिंग एसोसिएशन ऑफ या फिर लिंक ऑफ AI and human cognition or human lives। अब ये ही सारी की सारी जो हमने देखी है कि एक कनेक्शन बढ़ता जा रहा है, how is it going to shape our future? Because as we have just studied the topic of the chapter that is career goals, तो career के साथ AI का या फिर टेक्नोलॉजी का और हमारे इस बढ़ते एसोसिएशन का क्या लेना देना है, हम वो देखने लगे। बट उससे पहले आइए कुछ चीज़ें जो हैं वो रिवाइज कर लेते हैं। सच एज एक सवाल जो आपको पेज 86 पे भी मिलेगा, दैट इज़ कि अपने इर्द गिर्द देखिए और सोचिए कि अबाउट द टेक्नोलॉजी यू यूज़ इन योर डेली लाइफ। डेली लाइफ में हम कौन कौन सी टेक्नोलॉजी जो है वो इस्तेमाल करते हैं। एंड देन टेक द करेक्ट ऑप्शन एंड आंसर द क्वेश्चंस। नंबर 1, मोबाइल फ़ोन। क्या आप मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं? क्या आपने कभी किया है एंड ऑल दैट, फ्रीक्वेंटली और नॉट? लेकिन अगर किया है तो यू विल हैव टू टिक दैट पर्टिकुलर बॉक्स। देन स्मार्ट TV, इफ़ यू हैव सीन इट, इफ़ इट्स इंस्टॉल्ड एट योर होम्स, तो उसके साथ भी you're gonna add a tick। then we have computer or laptop, again if you have used it, टिक उसके साइड पे लगा दीजिए। एंड देन ऑनलाइन लर्निंग एप्स, क्या आपने कोई ऐसी ऐप का इस्तेमाल किया है जिससे आपने जो है वो पढ़ाई या फिर कोई भी एजुकेशनल कंटेंट जो है वो ऑनलाइन जो है रिसीव किया हो, देन यू आर गोना पुट अ टिक ऑन इट्स साइड। एंड लास्टली इफ़ यू हैव यूज्ड इंटरनेट। So at the end, what we are going to see is that most of us have used most of these things, right? So this is how the technology is now a very integral part of our lives। एक और सवाल है, which technology do you use the most every day? Then जोन सी भी टेक्नोलॉजी आप सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं उसको आपने बीच में से निकाल के साइड पे लिख लेना है। एंड देन हाउ डज टेक्नोलॉजी हेल्प यू इन योर स्टडीज़? और स्टडीज़ में यही टेक्नोलॉजी जो है, टेक्नोलॉजी और कामों के लिए भी इस्तेमाल हो रही है, फॉर एंटरटेनमेंट फॉर इंस्टेंस, लेकिन फॉर एजुकेशन एंड फॉर स्टडीज़ तब आप टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं, और अगर किया है तो उसने आपकी कैसे मदद की है, दैट इज़ व्हाट यू आर गोना थिंक अबाउट। And then there is a very interesting, question over here. Have you heard of 3D printing, robots और स्मार्ट डिवाइसेस बिफोर? क्या आपने कभी 3D प्रिंटिंग का या फिर रोबोट्स का या फिर स्मार्ट डिवाइसेस का पहले कभी सुना है? अगर सुना है सो दिस इज़ गोइंग टू बी अ ह्यूज टेक जो कि हम अभी पढ़ने जा रहे हैं। अगर नहीं सुना सो यू आर गोना बी एस्टोनिश्ड एंड यू विल बी इन ऑ कि हम क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ अपने लिए बना चुके हैं। सो कम लेट्स स्टार्ट रीडिंग। टेक्नोलॉजी प्लेज एन इम्पॉर्टेंट रोल इन आवर डेली लाइफ। टेक्नोलॉजी का हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में एक बहुत ही अहम रोल है। फ्रॉम स्मार्टफोन
phones to online learning, technology helps us work faster and stay connected. Smartphones हो या फिर online learning हो, technology हमें हर चीज़ में ज़्यादा जल्दी efficiently काम करने में मदद देता है और साथ ही साथ एक दूसरे के साथ जो कनेक्शन है उसको बरकरार रखने में भी मदद देता है. Different technologies also create new career opportunities. ये जो मुख्तलिफ तरह की टेक्नोलॉजीज़ हैं ये हमें नए कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करने में भी जो है वो एक उनका कंट्रीब्यूशन है. In this chapter we will learn how science and technology shape future professions. यहाँ पे हम ये सीखेंगे, इस पर्टिकुलर चैप्टर में हम ये सीखेंगे कि किस तरह से साइंस और टेक्नोलॉजी जो है इन दोनों ने हमारे फ्यूचर प्रोफेशंस की जो एक चॉइस रेंज है उसको शेप अप किया. ए, टेक्नोलॉजी एंड द चेंजिंग वर्ल्ड. टेक्नोलॉजी और चेंज होती हुई दुनिया. ड्यूरिंग द कोरोना वायरस पैंडेमिक द यूज़ ऑफ टेक्नोलॉजी रीच्ड इट्स पीक. कोरोना वायरस जब पैंडेमिक आया था तो तब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल जो था वो अपनी पीक पे पहुंच गया था. पीपल स्टेड कनेक्टेड थ्रू ऑनलाइन क्लासेस, शॉपिंग, वर्क, बिजनेस एंड कम्युनिकेशन विद फैमिली मेम्बर्स एंड फ्रेंड्स. लोगों ने कनेक्शन अपना बरकरार रखने के लिए एक दूसरे के साथ ऑनलाइन क्लासेस, शॉपिंग भी ऑनलाइन होने लग गई, ई मार्ट्स एंड एवरीथिंग, काम भी ऑनलाइन हो गया, बिजनेस भी ऑनलाइन चलने लगे और कम्युनिकेशन जो था फैमिली मेम्बर्स या फिर दोस्तों के साथ वो भी सारा कुछ ऑनलाइन हो गया. This period offered a glimpse into the future and highlighted many emerging professions that rely on technology. और इस दौरानिए में क्या हुआ कि हमें अपने जो फ्यूचर था किस तरह का दिखेगा उसकी समझ आई और बहुत से इमर्जिंग प्रोफेशंस जो हैं वो भी हाईलाइट हुए जो कि सिर्फ़ और सिर्फ टेक्नोलॉजी पे हेवीली रिलाई करते हैं. B is 3D printing and modeling. Everyone works to earn a livelihood, but choosing the right profession leads to success. सब जो है वो कमाने के लिए कोई ना कोई काम करते हैं, लेकिन अगर आप सही प्रोफेशन का जो है वो चुनाव कर लें तो उससे आपको ज़िंदगी में सिर्फ़ और सिर्फ पैसा ही नहीं बल्कि आपको सक्सेस भी जो है वो मिलती है. One such growing field is 3D printing, which is transforming the modern world. और एक ऐसी फील्ड जिसमें सक्सेस अब आने वाले दिनों में मिलेगी वो है 3D प्रिंटिंग की, जो कि पूरे के पूरे आने वाले दुनिया को या आने वाले वक्त को ट्रांसफॉर्म करके रख देगी. A 3D shape has 3 dimensions: length, width and depth. Unlike flat shapes, जिस तरह से हम देखते हैं 2D shapes या हम अपनी कॉपीज़ में भी बनाते हैं, ट्रायंगल, सर्कल, रेक्टेंगल या फिर स्क्वायर, जिस तरह की शेप्स, ये सारी फ्लैट शेप्स होती हैं, इन्हें 2D शेप्स कहते हैं. जो 3D प्रिंटिंग है उसमें हम 3 डायमेंशनल जो है वो स्ट्रक्चर्स बनाते हैं जिनकी एक पर्टिकुलर लेंथ भी है, एक पर्टिकुलर विड्थ भी है और एक पर्टिकुलर डेप्थ भी है. बिकॉज ऑफ दिस डेप्थ मोर डिटेल्स कैन बी सीन क्लियरली. और डेप्थ का जो कॉन्सेप्ट बीच में आ जाता है या एस्पेक्ट जो बीच में आता है जो कि 2D शेप्स में नहीं होता, उसकी वजह से हमें कुछ ज़्यादा डिटेल्स जो हैं वो देखने को मिलती हैं. आर्किटेक्ट्स एंड सिविल इंजीनियर्स यूज़ 3D मॉडल्स टू बेटर अंडरस्टैंड द स्ट्रक्चर एंड डिज़ाइन ऑफ बिल्डिंग्स. स्पेशली जो आर्किटेक्ट्स होते हैं जो कि आर्किटेक्चर के प्रोफेशन में हैं या फिर जो सिविल इंजीनियर्स हैं जो कि कंस्ट्रक्शन के प्रोफेशन के अंदर आते हैं, ये लोग 3D मॉडल्स का इस्तेमाल करके स्ट्रक्चर और बिल्डिंग्स के डिज़ाइन को बेहतर तरीके से समझ पाते हैं. 3D मॉडलिंग अलाउज प्रोफेशनल्स टू रिफाइन, टेस्ट एंड इम्प्रूव प्रोडक्ट्स बिफोर दे आर मैन्युफैक्चर्ड. 3D मॉडलिंग से ये होता है कि अगर कोई भी प्रोडक्ट भी बनाना हो तो उसको बड़े स्केल पे बनाने से या फिर हज़ारों बैचेस में बनाने से पहले आप उसको छोटे स्केल के ऊपर इन एक्चुअल बना के देख सकते हैं ताकि आपको एक आइडिया हो जाए कि असल प्रोडक्ट जो है वो किस तरह का दिखेगा या कैसा होगा. और जब हम ये चीज़ स्टडी कर पाएंगे तो इसी तरह से हम अपने प्रोडक्ट को बेहतर भी बना सकते हैं, उसको टेस्ट भी कर सकते हैं बिफोर एक्चुअल प्रोडक्शन और साथ ही साथ उसको रिफाइन भी करते जा सकते हैं. एज अ रिजल्ट कैरियर्स रिलेटेड टू 3D प्रिंटिंग एंड मॉडलिंग इन कंस्ट्रक्शन, मेडिसिन, फिल्म्स, गेमिंग, एजुकेशन एंड रिसर्च आर एक्सपेक्टेड टू बी इन हाई डिमांड. तो 3D प्रिंटिंग और मॉडलिंग जो है उसका काम कंस्ट्रक्शन में, मेडिसिनल फील्ड के अंदर, फिल्म्स बनाने में, गेमिंग में, एजुकेशन में या फिर जो रिसर्च है, इन सब में 3D प्रिंटिंग और मॉडलिंग से रिलेटेड जो काम है वो हाई डिमांड में आने लगा है. Then we have another thing, C part, Internet of Things, IoT भी कहते हैं in abbreviational form. देखते हैं कि ये क्या है. In the future people will become more familiar with the Internet of Things. आने वाले सालों में या
آنے والے وقتوں میں لوگ جو ہیں وہ انٹرنیٹ آف تھنگس کا جو آئیڈیا ہے اس سے زیادہ فیملیئرائز ہوتے جائیں گے. دس ٹیکنالوجی کنیکٹس ڈیجیٹل ڈیوائسز سو دے کین ایکسچینج ڈیٹا وداؤٹ ڈائریکٹ ہیومن انوالومنٹ. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو ڈیوائسز ہیں پہلے تو ہیومن کنیکشن ہوا نا ایک انسان کا دوسرے انسان کے ساتھ, لیکن یہاں پہ ایک پرٹیکولر جو آپ کی مشین ہے اس کا کسی دوسری مشین کے ساتھ جو ہے وہ ڈائریکٹ کنیکشن ہو جاتا ہے, اور اس کنیکشن کے بعد ہیومن انوالومنٹ کا بیچ میں جو ہے وہ رول نہیں رہتا. ان سمپل ورڈز IoT لنکس دا فزیکل ورلڈ ٹو دی انٹرنیٹ. اور بہت ہی آسان الفاظ میں کیا ہے کہ جو IoT ہے انٹرنیٹ آف تھنگس وہ فزیکل ورلڈ کو جو بھی فزیکل باقی مشینز ہیں ان کو انٹرنیٹ کے ساتھ جو ہے وہ لنک کر دیتا ہے. فار ایگزامپل اسمارٹ فونس کنٹین سینسرز دیٹ کین ڈیٹیکٹ فنگر پرنٹس, facial features, voice commands and even changes in heart rate and fitness levels. ایک ایگزامپل کے طور پہ ہم اسمارٹ فونس کو اگر دیکھیں تو اس کے اندر کئی سینسرز پائے جاتے ہیں جو کہ آپ کے فنگر پرنٹس کو بھی ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں, آپ کے فیشل فیچرز کو بھی ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں, آپ کی جو وائس کمانڈ ہے اس کو پتہ چلے گا کہ اچھا یہ اسی بندے کی وائس ہے جس کا جو بیسکلی اون کرتا ہے وہ پرٹیکولر مشین, رائٹ, وہ بھی جو ہے وہ ڈیٹیکٹ کی جاتی ہے. اور ایون ہارٹ ریٹ میں جو چینجز ہوتے ہیں وہ بھی ڈیٹیکٹ ہو سکتے ہیں, اور فٹنس لیول بھی جو ہے وہ ڈیٹیکٹ ہو پاتا ہے موبائل فونز یا پھر اسمارٹ فون سے. کارز equipped with sensors can alert drivers if a door is open, a seat belt is not fastened اور ٹائر پریشر از لو. اور کارز میں گاڑیوں میں جو اس طرح کے سینسرز لگے ہوتے ہیں ان کی وجہ سے اگر تو کوئی دروازہ کھلا رہ گیا ہے, صحیح طرح بند نہیں ہو پایا, تو وہ ڈرائیور کو الرٹ کر دے گا کہ دروازہ صحیح طرح بند کر لیں, یا پھر کوئی سیٹ بیلٹ اگر صحیح طرح سے نہیں لگی, بیکاز سیفٹی از آف ہائی پرائیورٹی, تو اگر تو سیٹ بیلٹ بھی صحیح نہیں لگی تو اس کا بھی الارم بج جائے گا. یا پھر اگر ٹائر کے پریشرز لو ہیں جس کی وجہ سے گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو سکتا ہے چلتے وقت, تو وہ بھی جو ہے وہ آپ کو وہ سینسر بتا دے گا. another example is a self driving car that can recognize road signs and markings. ایک اور جو ہمارے پاس ایگزامپل آتی ہے وہ آتی ہے سیلف ڈرائیونگ کارز کی, وہ گاڑیاں جو خود بخود جو ہیں وہ چل سکتی ہیں, اور یہ روڈ سائنس جو روڈ کے ڈفرینٹ سائنس ہوتے ہیں, ٹریفک سگنلز ہیں یا پھر کوئی اور مارکنگ ہے, اس کو یہ خود ڈیٹیکٹ کر سکتے ہیں اور اس کے اکارڈنگلی جو ہے وہ گاڑی چلتی ہے. IoT makes life easier by saving time and money. تو اس طرح IoT کی وجہ سے کیا ہے کہ ہماری زندگیاں آسان ہو رہی ہیں. کیونکہ ایک تو وقت جو ہے وہ بھی بچ جاتا ہے اور پیسہ بھی بچ جاتا ہے. For instance, if someone forgets to turn off a light or appliance at home, it can be switched off using a mobile application. ایک ایگزامپل کے طور پہ اگر کوئی بندہ جو ہے وہ فار انسٹنس گھر سے باہر گیا ہے کسی کام کی وجہ سے, اور پیچھے گھر کی کوئی لائٹس ہیں وہ آن رہ گئی ہیں, تو موبائل کے تھرو, کیونکہ موبائل جو ہے وہ گھر کے سارے مشینز کے ساتھ, لائٹس کے ساتھ, پنکھوں کے ساتھ اینڈ سو کنیکٹ ہو سکتا ہے, اس سے وہ کیا کرے گا کہ اپنے فون سے ہی لائٹس کو آف کر سکتا ہے. Carriers in designing, programming and managing IoT systems will continue to grow. Therefore ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو کیریئرز ہیں, کیریئرز وہ والے جس کے اندر ڈیزائننگ انوالوڈ ہے, یا پھر IoT سے ریلیٹڈ سسٹمز جو ہیں ان کی پروگرامنگ انوالوڈ ہے, یا پھر ان IoT سسٹمز کو مینجمنٹ جو ہے جو مینجمنٹ ہے اس سے ریلیٹڈ کوئی کام ہے, تو یہ والے کیریئرز جو ہیں یہ گرو یا بڑھتے جائیں گے. D پارٹ ہے روبوٹکس. روبوٹکس از اے فیلڈ ان وچ روبوٹس آر ڈیزائنڈ اینڈ پروگرام ٹو اسسٹ ہیومنس. یہ ایک ایسی فیلڈ ہے جہاں پہ روبوٹس کو ڈیزائن کیا جاتا ہے اور پروگرام کیا جاتا ہے. کیوں؟ تاکہ وہ انسانوں کو جو ہے اسسٹ کر سکیں, ان کے ساتھ ساتھ ان کی مدد کرتے جائیں. روبوٹس آر اسپیشلی یوزفل ان پلیسز ویئر کنڈیشنز آر انسیف فار پیپل. روبوٹس اسپیشلی ان جگہوں پہ جو ہے وہ یوزفل ہوتے ہیں جہاں پہ لوگوں کے لیے, انسانوں کے لیے جو کنڈیشنز ہیں وہ ہارمفل ہوں یا انسیف ہوں, اور ان کنڈیشنز کے اندر وہی کام جو ایک انسان نے کرنا ہے وہ روبوٹ کر سکتا ہے. They can lift heavy loads and handle harmful substances without risk to human life. For example, کوئی بہت بھاری سی چیز ہے تو اس کے لیے آپ نے دیکھے ہوں گے یہ کار لفٹرز فار انسٹنس, رائٹ, اس طرح کی چیزیں, تو وہ اس طرح کی چیزیں جو کہ بہت بھاری ہیں اور انسان نہیں اٹھا سکتا, اس کو اٹھانے میں مدد کرنا, دیٹ از ون ایگزامپل. اور ایک اور چیز جس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی بھی ایسا ہارمفل سبسٹنس جس کو اگر انسان ہاتھ لگائے گا تو یا تو بیمار ہو جائے گا یا پھر پوائزنس ہو سکتی ہے کوئی چیز, رائٹ, تو اس چیز کو
بجائے کہ انسان ڈیل کرے آپ کے روبوٹس ڈیل کر سکتے ہیں. روبوٹس آر آلریڈی بینگ یوزڈ ان ملٹری, ہیلتھ کیئر, انٹرٹینمنٹ اینڈ مینی ادر انڈسٹریز. جو روبوٹس ہیں وہ آلریڈی کہاں کہاں استعمال ہو رہے ہیں؟ آپ کی ملٹری کی سائڈ پہ, آپ کے ہیلتھ کیئر سسٹمز میں استعمال کیے جا رہے ہیں, آپ کے انٹرٹینمنٹ میں استعمال کیے جا رہے ہیں. انٹرٹینمنٹ ایز ان فلم میکنگ ہو گئی, ڈرامہ میکنگ ہو گئی, سو اینڈ سو, اور ڈھیر ساری جتنی بھی انڈسٹریز ہیں نا, وہاں پہ آپ کے روبوٹس کو استعمال کیا جاتا ہے. دے آر آلسو یوزڈ ان ریسرچ سچ ایز ایکسپلورنگ اسپیس اور ڈیپ سی ایریاز دیٹ ہیومنس کین ناٹ ایزلی ریچ. اگین وہ والے ایریاز یا وہ والی جگہیں جہاں پہ یا تو ہیومن ریچ امپاسبل ہے یا انسانوں کے لیے سیف نہیں ہے اور یا پھر ہارمفل ہے ان اے سرٹن وے, وہاں پہ ہم روبوٹس کو استعمال کر سکتے ہیں. ایگزامپل کے طور پہ اس نے کہا کہ جس طرح اسپیس کو ایکسپلور کرنے کے لیے روبوٹس کو بھیجا جا سکتا ہے, اور دوسرا ڈیپ سی ایریاز. کیونکہ جیسے جیسے ہم پانی میں یا سی میں جو گہرائی ہے وہ بڑھتی جاتی ہے تو آکسیجن لیولز بھی کم ہوتے جاتے ہیں, اور دوسرا پریشر جو ہے پانی کا وہ بڑھتا جاتا ہے انسان کے اوپر, اور انسان اس کو برداشت ایک لمٹ تک کر سکتا ہے, اس سے زیادہ نہیں کر سکتا. سو ان ایریاز کے اندر بھی روبوٹس جو ہیں وہ انسان کی مدد کر سکتے ہیں. ان میڈیکل سائنس روبوٹکس ہیز پروون ویری بینیفیشیل. میڈیکل سائنس کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو وہاں پہ بھی جو روبوٹکس ہے وہ بہت ہی زیادہ ہمیں مفید ملتی ہے. کیسے؟ پیپل ہو ہیو لاسٹ لمز کین یوز روبوٹک آرمز اور لیگس. جن کو جو ہے وہ سنتھیٹک جو ہے کہتے ہیں, آپ کے لمز مل جاتی ہیں. ہاتھ اگر فار انسٹنس انجر ہو گیا ہے, نہیں کام کر پاتا, ایمپیوٹیشن ہوئی ہے, تو اس کے لیے جو ہے وہ ہمیں فیک یا پھر یہ سنتھیٹک آرمز اور لیگس جو ہیں جن کو پروستھیٹکس کہتے ہیں بیسکلی, وہ بنی مل جاتی ہیں. The robotics industry is expanding rapidly, offering well-paid careers and helping to work easier, faster and more accurate. Robotics کی جو پوری انڈسٹری ہے وہ ایکسپینڈ کر رہی ہے بہت ہی ریپڈلی, بہت ہی جلدی, اور ایک ویل پیڈ جو کیریئر کی آپشن ہے وہ بھی آفر کرتی ہے. اور اس سے کیا ہوتا ہے کہ کام آسان ہوتا ہے, جلدی ہو جاتا ہے, فاسٹر ہو جاتا ہے اور مور ایکوریٹ. اس کے اندر جو ہیومن ایرر کا کانسیپٹ تھا نا وہ بیسکلی بیچ میں سے نکال دیا. ہیومن ایرر کو نکالا تو پھر اس سے کیا ہوا کہ جو بھی آپ کی فائنل پروڈکٹ ہے یا جو بھی آپ کا آؤٹ کم ہے وہ نیئر ٹو پرفیکٹ ہو جاتا ہے. And the last is E, which is technology based careers. The future belongs to technology. ایک بات تو ہمیں یہاں سے جو ہے وہ کلیئر ہو جاتی ہے کہ the future belongs to technology. جو بھی آنے والے وقت ہے یا جو بھی آنے والا ٹائم ہے وہ سارا کا سارا ٹیکنالوجی پہ ریلائی کرتا ہے. Developing technological skills and identifying personal strengths can help students choose the right career path. تو ٹیکنالوجیکل سکلز کی ڈیولپمنٹ اور دوسرا ایسی کوئی پرسنل اسٹرینتھس کو آئیڈینٹیفائی کرنا, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بچوں کو رائٹ کیریئر پاس کی طرف لے کے جا سکتی ہیں. دیر آر ایکسلنٹ کیریئر اپرچونیٹیز ان فیلڈ سچ ایز سائبر سیکورٹی, ڈیٹا سائنس, ڈیٹا انالیسس, ڈیجیٹل مارکیٹنگ, سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ اینڈ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس. اور وہ ڈھیر ساری کیریئر آپشنز جو کہ ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہیں, جن میں آنے والے دنوں میں جو ہے وہ ڈیمانڈ بھی بڑھے گا, آپ کو امپلائمنٹ ریٹ بھی بڑھتا ہوا نظر آئے گا اور آپ کی اسپیس بھی بنتی ہوئی نظر آئے گی. وہ کون سی ہیں؟ ایگزامپل کے طور پہ سائبر سیکیورٹی ہے, ڈیٹا سائنس ہے, ڈیٹا انالیسز ہے, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی فیلڈ ہے, سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ کی فیلڈ ہے اور آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی فیلڈ ہے. دیز پروفیشنز آر ان گریٹ ڈیمانڈ اینڈ ول کنٹینیو ٹو گرو ان دا کمنگ ایئرس. ان پروفیشنز کی ڈیمانڈ بھی بہت زیادہ ہے اور آنے والے سالوں میں اس کی ڈیمانڈ مزید بڑھتی جائے گی. تو which technology mentioned in the chapter inspired you the most and why? اب آپ نے یہ چیپٹر پڑھا ہے, so one thing that you are going to think about is کہ اس ساری ٹیکنالوجیز میں اور جو سارے کیریئر پاتھ ہم نے دیکھے ہیں اس میں سے کون سی پرٹیکولر ایک چیز جو ہے اس سے آپ نے سب سے زیادہ انسپریشن جو ہے وہ پائی, یا پھر آپ کو سب سے زیادہ انسپریشن ملی اور کیوں, وجہ. And secondly, do you think learning technology related skills is important for students today? And give reasons. اور دوسرا یہ آپ نے سوچنا ہے کہ جو learning technology related skills ہیں, ان کی جو ٹیکنالوجی ریلیٹڈ اسکلس کی جو لرننگ ہے اس کیا وہ کتنی امپورٹنٹ ہے بچوں کے لیے, وہ جو آج کے ہیں اس پرٹیکولر ایرا کے لوگ جو ہیں یا جو بچے ہیں ان کے لیے اس کی کیا امپورٹنس ہے, اور پھر اس کی کچھ وجوہات جو ہیں وہ آپ نے نکال کے یہاں پہ ڈھونڈ کے لکھنی ہیں.
تو اوور آل کیا ہم سیکھتے ہیں؟ ہم سیکھتے ہیں کہ ٹیکنالوجی کا استعمال اگر وائز طریقے سے اچھے طریقے سے کیا جائے تو اس سے ہم ایک بیٹر فیوچر بنا سکتے ہیں اور موسٹ امپورٹنٹلی میننگ فل کیریئر پاتھس جو ہیں وہ ہم یہاں سے چوز کرنے میں مدد پا سکتے ہیں. سو گائز دس واز چیپٹر 9 کیریئر گولز. اور یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ آنے والے وقتوں میں یا پھر آنے والے سالوں میں کون سے پرٹیکولر ایسے ڈومینز ہیں امپلائمنٹ سے ریلیٹڈ جو کہ بہت ہی زیادہ بوم کریں گے, اور اس میں ہم دیکھیں کہ ٹیکنالوجی کا ایک انکریزڈ ایک انفلوئنس ہے, ایک بڑھتا ہوا کنٹریبیوشن ہے, اور ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ جتنے بھی شعبے ہیں, جتنی بھی ڈومینز ہیں, وہ سب کی سب ایسی ہیں جہاں پہ آپ کو زیادہ سکسیس مل سکتی ہے, بی اٹ 3D, بی اٹ روبوٹکس, بی اٹ IoT اور واٹس ایور جو کچھ بھی ہم نے پڑھا ہے. سو لک فارورڈ ٹو واٹ basically aligns with your passion and where you think you can fit in this society. And once we are done with all that, so اس سے بعد ہم نے اس کی ایکسرسائز کی طرف بڑھنا ہے, but that would be in the coming video. So till then آپ ان چیزوں کو پڑھیں, اپنے تھوڑے سے پروفیشنز کے بارے میں اور دیکھیں, ایکسپلور کریں more options, and we will be meeting next with the exercise. So till then take care and Allah Hafiz.